अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आमिर हक और आप सुन रहे हैं हमेशा की तरह अपना मीठा मीठा, थोड़ा तीखा तीखा आवाज़ हक। एक क्लिप सुने, इस पर थोड़ी देर में तबसरा करेंगे। साबित करूंगा कि जो शाह साहब ने मुंह में कीले डाल के कहा कि हम तो ब्रीक कर रहे हैं, अगर ये मैं साबित ना कर सकूं मेरा गला काट दूं। जी दोस्तों, क्लिप आपने देख लिया है। इस पर थोड़ी देर में तबसरा होने वाला है। आप लोग उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। जितने दोस्त इस वक्त जुड़ चुके हैं उनको बहुत प्यार भरा सलाम। और इंस्टाग्राम के ऊपर भी इस वक्त हम लाइव हो चुके हैं। तो ये स्ट्रीम जो है इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर इस वक्त लाइव देखी जा सकती है। तो जहां जहां दोस्त देख रहे हैं इसको शेयर करते चले जाएं। इंस्टाग्राम पर भी हमारे दोस्त अभी ज्वाइन करते जा रहे हैं, मुझे नजर आ रहा है। क्या बात है, असुर आर्या भी आ गए हैं। वाह जी वाह, वेरी गुड। अच्छा, वैसे ये बड़ी मजे की बात है, इंस्टाग्राम पर ना पता चलता रहता है कि आपके मोहब्बत वाले प्यारे कौन से आ रहे हैं। आर्या जी, आर्या जी आइए ना जी, अभी लिंक पब्लिक करेंगे, आइए ना जी, थोड़ा थोड़ा करके आइए ना जी। इंस्टाग्राम का भला हो कि ये हमें बता देती है कि कौन आ रहा है, कौन दूर से झांक रहा है, कौन तीखी निगाह से देख रहा है और कौन इंतजार कर रहा है। हाँ, तो मैं इंतजार कर रहा हूं। अब कोनो कोना नहीं है छुपन छुपाई का, धीरे धीरे आ जाइए। अच्छा जी, ठीक हो गया। एक तो ये बड़ी मजे की चीज इंस्टाग्राम पे हो जाती है वैसे। हाँ, यूट्यूब पे पता नहीं चलता, फेसबुक पे पता नहीं, चुप करके ना छुप के सुनते रहते हैं। हाँ, तो पता नहीं चलता है कौन आया कौन नहीं। तो इंस्टाग्राम पर ना मुझे आईडीज नजर आ रही हैं, चुप करके अंदर आते हैं और अब बेचारे को मैसेज करने पड़ अब उसको मैसेज करने पड़ रहे हैं कि भाई मैं बिजी हूँ। मैं हाय मैं तो कार्टून देख रहा था। हाँ, मैं तो वो स्टैंड अप कॉमेडी देख रहा था। भाई इधर हम भी स्टैंड अप आपके साथ कॉमेडी करेंगे थोड़ी सी, क्या हो गया है, स्टैंड अप भी करवाएंगे, सिट डाउन भी करवाएंगे, क्या दिक्कत है। खैर, बड़ी तेजी से चंद नुक्ते हैं, उन पर तवज्जो आज हमने स्टार्ट के अंदर करनी है। आपने एक ऑडियो जनाब, और मेरे साथ आज बड़े प्यारे प्यारे गेस्ट कुछ जुड़ने वाले हैं इंशाल्लाह, तो मैं कोशिश करूंगा मुख्तसरन तेजी से लेकर चलूं उसको, तो उतनी देर में आप लोग जरा शेयर करते रहिएगा। सबसे पहले जनाब, आपको पता है एक ऑडियो मैं आपको बार बार सुनाता होता हूँ, जरा इसे सुन लें। पढ़ो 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 पढ़ो। क्या बात है भाइयों, आज की वॉचिंग इतनी कम क्यों है, कोई बता सकता है? जी दोस्तों, आज की वॉचिंग इतनी कम क्यों है, कोई बता सकता है? कोई कोई बता सकता है? तो हुआ ये कि जब छित्रपोला के बाद थोड़ा टकोर का प्रोग्राम जारी हुआ तो वॉचिंग इतनी कम क्यों है भाई, कोई बता सकता है क्या? अब जिनकी नजर व्यूअर्स के ऊपर हो, वॉचिंग के ऊपर हो, तो उनको तो यही लगे उनका ध्यान तो इधर ही जाता है। अब जिनकी होती नहीं, अब मेरी कोई वॉचिंग नहीं है भाई, 4-5 लोग आप लोग जो मोहब्बत करते हैं देखते हैं, मगर हम काम उसके लिए करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हम तो काम उसके लिए करते हैं भाई जो दिलों के हाल को जानता है। कमाल है यार, हमने लोगों से क्या लेना है, लोग दे क्या सकते हैं यार। ये स्पैमिंग ना करे, जो स्पैमिंग कर रहा है उसको टाइम आउट दें यार। एक तो ये हमारे नाक में दम कर देते हैं स्पैमिंग वाले, ठीक है। तो स्पैमिंग जो कर रहे हैं ना, इनको थोड़ा सा टाइम आउट दें, या इनको मैं कहता हूं आपकी मेहरबानी भाई, ठीक है। आपने अपना मेन्यू रखा हुआ है, हम अपने तरीके पर बात कर रहे हैं, ठीक है जी। इनको जरा सब कोई टाइम आउट थोड़ा थोड़ा ना 30-30 सेकंड का दे दें, 10-10 30-30 सेकंड का टाइम आउट दे दें,
تاکہ ان کا پیغام پہنچ گیا ہے. تو یہ ذرا بیٹھ جائے, یہ بڑا ضروری ہے. تو توجہ ادھر کر لیں دوستو, بات کہیں کسی کنارے بھی لگائیں. ہم آج ہم نے کوشش کرنا مختصر مجلس رکھیں. تو ہم نے جب یہ بتایا کہ واچنگ اتنی کم کیوں ہے بھائی, کیا کوئی بتائے گا؟ اگلے ہی دن جناب ہوئے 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 توبہ توبہ, کانوں کو ہاتھ لگ گیا, دھوئیں نکل گئے, سٹریم یارڈ کے دھوئیں. نہیں یقین اپنی اسکرین پر دیکھ لیں آپ جناب, یہ دیکھیں کتنے گئی, ہاں یہ دیکھیں اسکرین پر, اوئے ہوئے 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 جناب 3.5 کے واچنگ. او ہو اف, توبہ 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 توبہ, 3,500 کے واچنگ آ گئی. جے پیا پام, جے پیا پام, لو جی سارے شروع ہو گئے جے پیا پام, واچنگ آ گئی, واچنگ آ گئی, واچنگ آ گئی. میں یہ پروگرام لائیو چل رہا تھا. ہاں تو ہم نظر نہیں رکھتے کیا؟ ہم پیدا ہی اس دن کے لیے ہوئے تھے نظر رکھنے کے لیے. ہم پیدا ہی نظر رکھنے کے لیے ہوئے تھے, بلکہ جب تم پیدا ہوئے تھے ہم تب بھی نظر رکھنے کے لیے تھے, وہاں ہی ادھر ہی, ہاں پل کے بیچ میں. جس سرنگ سے آپ نکلے تھے اس سرنگ پر بھی نظر رکھنے والے ہم ہی تھے, کیونکہ کام ہی ہے, کوئی دیکھے نہ دیکھے آواز حق تو دیکھے گا. میں نے لائیو اسکرین شاٹ لے لیا. میں نے کہا واچنگ اتنی کم کیوں ہے بھائی, کوئی بتائے گا؟ یہ میں نے اسکرین شاٹ لے لیا لائیو کا 3.5. اوہ میں نے کہا تھوڑا سا اینالائز تو کریں. ایک بار پہلے میں نے اسلامک اویکننگ کے اوپر اسکرین شاٹس دکھا کر آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ نے فیک ویورشپ کا پتہ کرنا ہے, کیسے ویورشپ اکٹھی کی جاتی ہے, تو آپ کو آسان طریقے سے یہ چیز پتہ چل سکتی ہے. اس میں نے اسکرین شاٹ دکھائے تھے, نمبر 1. دوسرا, میری بھاگی ہوئی کیوٹ گرل جب شام کو واپس آ گئی تھی بقایا لے کر, اور جو کپڑے وہاں رہ گئے تھے وہ بھی لے کر, اپنا بیگ بنا کر پیمپر شیمپر لے کر میرے پاس آئی میری لائیو سٹریم پر, تو اس نے کہا تھا کہ آپ کو پتا ہے میرے خلاف ویڈیوز, میرے خلاف یہ ساری چیزوں کے اوپر اتنے زیادہ ویوز کیسے آتے ہیں؟ میں نے کہا بتائیے. کہنے لگا پیچھے ہزاروں کی سنکھیا میں سرورز بنے ہوئے ہیں, ان سرورز میں لنک کو سرکولیٹ کر دیا جاتا ہے, اور وہاں بڑے بڑے کھلاڑی, بڑے بڑے گیانی بیٹھے ہوئے ہیں آئی ٹی کے. وہ 5-10 ہزار تو روبوٹک فیک آرٹیفیشل ویو تو ویسے ہی پھینک دیتے ہیں, 5-10 ہزار. اب نارمل بندہ جو ہے نا, وہ جب ان ہجڑوں کی سٹریم دیکھتا ہو کہتا ہے وہی 5,000 بندہ, 6,000 بندہ لائیو, یار واو واو. اس کے منہ سے یہ نکلنا شروع ہو جاتا ہے. اب پھر چندی چور قسم کے ایکس مسلمز کہتے ہیں جی چلو جی کل ہم بھی چینل بنائیں گے. واہ, اس چکر کے اندر وہ بنا دیتے ہیں. اب ہوا کیا, بندہ پریشان, بندہ کہتا ہے یار وہی 5-6 ہزار. اور جو ڈھیڑے ناڑے کے مسلمان ہوتے ہیں, ڈھیلے ناڑے والے, ٹھیک ہے جی, جو بریک آواز پر پھسل جاتے ہیں, کہیں سے بریک آواز آتی ہے نا تو وہ ویسے ہی پھسل جاتے ہیں. ہاں وہ والے ہمارے کچھ ڈھیڑے نالے کے کئی ہمارے نوجوان ہیں, انفارچونیٹلی ان کا بھی تو دکھ ہے نا جی, کیا کریں, انہی کا تو دکھ ہے. وہ کہتے ہیں وہی 5-6 ہزار کے واچنگ, لگتا ہے یہ سچ ہے. ویری گڈ. او بھائی سنکھیا دیکھ کر سچ کا پتہ کرنا ہے تو کوٹھے پر چلے جاتے, یوٹیوب پر ڈاٹا ضائع کیوں کرنا تھا. ہاں جس گلی میں رہتے ہو اس کے 4 قدم آگے جاتے, کسی نہ کسی کا گھر مل جانا تھا تمہیں, وہاں رش دیکھ لیتے, بستر کی حالت بھی دیکھ لیتے اور کمرے کی کھڑکیاں بھی دیکھ لیتے.
और लाइटें जलाकर चेक कर लेते, एक ना एक गुलाबी लाइट जरूर निकलनी थी, क्योंकि रश तो वहीं पड़ता है जहां लाइट गुलाबी हो, नैन शराबी हो, शाम शबाबी और कबाबी हो, वहीं पर रौनक लगती है। तो ये क्या है, 6,000 7,000, वाह जी वाह, रौला पड़ गया। अब ये पॉइंट मैं क्यों बयान कर रहा हूं, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मैं पॉइंट क्यों रख रहा हूं। हम काम कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया की टेक्निक और यहां के वॉर स्ट्रेटजी को समझना जरूरी है, तभी आपको पता चल पाएगा कि ये संख्या सुंख्या और पंख्या पुंख्या कुछ नहीं होती। सत्य वो है जिसका डंका बोलता है दलील की बुनियाद पर, चाहे वहां एक ही क्यों ना खड़ा हो, तन्हे तन्हा क्यों ना हो कोई है। ये संख्या देखकर फैसले करते हैं कि दाएं जाना है या बाएं जाना है, चढ़ते सूरज को सलाम करने वाले। अब क्या हुआ, मैंने कहा यार थोड़ा सा गौर तो करूं, 3,500 लाइव वॉचिंग, धुएं निकल गए। मजे की बात बताऊं आपको, 3,500 वॉचिंग लाइव होने के बाद 2 दिन बाद यही वीडियो, पहले टाइटल देख लें, टाइटल पढ़ लें, ठीक है, राक्षसा विवाह की संतान वर्सेस दावा वाइज ऑन श्री राम, टाइटल देख लिया, सारा पढ़ लें। 2 दिन बाद यही टाइटल है, कितनी व्यूअरशिप है, 20K, 20K। लाइक्स कितने हैं, मेरे वाला काउंट नहीं करना, लाइक्स कितने हैं, 1.9K, 1.9K। इसकी सारी उम्र के अंदर इतनी व्यूअरशिप ऑर्गेनिक नहीं होनी थी। अगर ये ऑर्गेनिक थी तो 2 दिन बाद 20K। लाइव व्यूअरशिप कितनी है, 3.5K। अब देख लो जरा, पहले देख लो 2 हफ्ते पहले का प्रोग्राम, कितनी व्यूअरशिप है, कितनी व्यूअरशिप है, 23K। लाइक कितने हैं, 1.8 हैं। तेरी व्यूअरशिप तो 300 400 600 700 से ऊपर नहीं जा रही थी, लाइक तुझे तब 1.8 आए हैं जब तेरी व्यूअरशिप 3.5K लाइव है, तब तेरे लाइक सिर्फ 100 सिर्फ 100 पर है, सिर्फ 100 ऊपर हुए। 2 हफ्ते पहले ये हालत थी जब व्यूअरशिप 600-700, और जब 3.5K लाइव व्यूअरशिप हुई तो प्रोग्राम बंद होने के 2 दिन गुजरने के बाद 20K व्यूअरशिप। एक और मिसाल ले लो, 12 दिन पहले प्रोग्राम होता है, 23K व्यूअरशिप है, 12 दिन की कलेक्टिव। लाइक्स कितने हैं, 1.8K। मेरे वाला काउंट नहीं करना, ठीक है ना जी, 1.8K, 1800। और जिस प्रोग्राम की 3.5K लाइव व्यूअरशिप थी, उसके लाइक कितने हैं 2 दिन में, 1.9, सिर्फ 100 लाइक। समझ रहे हो, बस समझो, बस समझो। प्राण प्रतिष्ठा, ऐसे ही मूर्तियों में प्राण प्रतिष्ठा होती है जैसे इनके लाइव प्रोग्राम में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है व्यूअरशिप की। समझ आ गई, समझ आ गई। तो इसीलिए ये मैं पॉइंट क्यों रख रहा हूं, दिमागों को खोलना है हमारी यूथ के, सोशल मीडिया की टेक्निक को समझना है, हैं? ये गौर करना है आपने, ठीक है जी। तो अब आप दोबारा सुन लें, अब आपको समझ आ जाएगी क्या चीज है। लो जी, किधर गई है, ये सुने जी, पढ़ो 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 पढ़ो।
क्या बात है भाइयों, आज की वॉचिंग इतनी कम क्यों है, कोई बता सकता है? ठीक है जी। कहानी गई मुक ते किला गया मोरी दे विच ठुक। आ हुण रोवो बह के जमन वालियां नूं, ते जिस दिन जम्मे गए सो उस दिन नूं। ठीक है जी। अब मैं मुसलमानों से यह चीज कहता हूं, सोशल मीडिया को जब यूज करना है ना, और आप लोग अक्सर कह रहे होते हैं कि यार हम लोग आवाज नहीं उठा पाते, हम लोग बात नहीं रख पाते, ये तो लड़ाई लड़ सकते हो ना, ये लड़ाई तो लड़ सकते हो ना, ये लड़ो, इस अवेयरनेस को फैलाओ। मुसलमानों को रुकना चाहिए इन लोगों को व्यूअरशिप देने के हवाले से। वो फेक है, वहां मजमा ना लगाएं, अपने ही बंदे खड़े किए हुए हैं, वो भी फेक। ये आपको एक एग्जांपल दे दी, ये रखना इसलिए आपके सामने जरूरी था ताकि ये एक टेस्ट केस है, एक डेमो है, एक आपके सामने एग्जाम्पल है, एक उदाहरण है, ताकि आप समझ सकें कि किस तरीके से यहां सोशल मीडिया के ऊपर टेक्निक काम करती है। अब जब कभी आपको इनकी व्यूअरशिप बड़ी ऊपर नीचे, तो अपना दिमाग खोल लें, समझें कि कोई ऑर्गेनिक नहीं है, ठीक है। वरना ऑर्गेनिक व्यूअरशिप का ये चीज होती है, यानी मैं आपको ये सिर्फ अवेयर करने के लिए बता रहा हूं, हमारे लिए कोई चीज मैटर नहीं करती है, मगर इनको एक्सपोज करना जरूरी है क्योंकि इन लोगों के लिए ये चीज मैटर करती है। और चूंकि हमारी यूथ इस चीज की तरफ से हो सकता है इन्फ्लुएंस हो, तो इसलिए ये चीज मैं डिस्कस कर रहा हूं। तो याद रखें, ऑर्गेनिक व्यूअरशिप में और इसी तरीके से इस तरह के पेड सर्वर से 5-5, 6-6, 10-10 हजार, 3-3, 4-4 हजार व्यूअरशिप लाइव में आना, और उसके बाद फर्क आपको पता चल जाएगा जो मैंने आपके सामने रखा। ये था पहला पॉइंट आज का। दूसरा, एक वीडियो मैंने आपको दिखाई 33 सेकंड की, उसको जरा आप देख लें दोबारा, और उसके बाद हम इसके ऊपर तबसरा करते हैं थोड़ा बैकग्राउंड के साथ। देखें जी। जो शाह साहब ने मुंह में कीले डाल के कहा कि हम तकलीफ ब्रीक कर रहे हैं, अगर ये मैं साबित ना कर सकूं, मेरा गला काट दूं। जी, कबल इससे केस के ऊपर तबसरा करूं, शेख सादी मरहूम बड़ी खूबसूरत बात कह गए, और मैं समझता हूं कि निचोड़ निकाल गए। महालस्त सादी के राहे सफा, महालस्त सादी के राहे सफा, तुआ रफ्त जुज दर पे मुस्तफा। मतलब ये है, फारसी का शेर है, शराजी का, शेख सादी शराजी। वो कहते हैं कि ये चीज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि कोई बंदा तसव्वुफ के, विलायत के, रूहानियत के रस्ते पर चल भी पड़े जुज दर पे मुस्तफा, मगर वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रस्ते से हट गया हो। ये याद रखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रस्ते से हटकर उनकी नाफरमानी और उनकी अताअत से दस्तबरदार होकर कोई शख्स अगर ये चाहेगा कि वो वलीउल्लाह, सूफी, बाबा, बुजुर्ग बन जाए, तो और अगर आप उसको मान जाएं, तो इसका मतलब ये है कि आपको पता ही नहीं है फिर इस्लाम क्या है, आप जानते नहीं है कि इस्लाम की रूह क्या है, आप जानते नहीं है कि इस्लाम में ज़ुहद और तकवा क्या है, आपको इल्म ही नहीं है। अब यहां मैं बुनियादी तौर पर 2-3 बातें करना चाहता हूं। सबसे पहले सैयद इकरारुल हसन, जो कि पाकिस्तान में एक बड़े बेहतरीन एंकर माने जाते हैं सोशल अवेयरनेस के हवाले से, यहां रिश्वत का मामला हो, मिलावट का मामला हो, विमेन हरासमेंट का, रेप का मामला हो, गलगपट का मामला हो, चोरी चिकारी का, रिश्वत का मामला हो, इसी तरीके से जाली पीर जो इस्लाम के और तसव्वुफ के नाम पर तमाशे और पाखंड करते हैं, इस तरह के मामलात हों, इनको एक्सपोज करने के हवाले से सैयद इकरारुल हसन एक अपना ही नाम रखता है।
مگر یہاں ایک چیز میں یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جناب میں یہ سمجھ رہا تھا کہ جب سید اقرار الحسن نے 14 فروری کو، جو کہ آج ہے، ڈیٹ دی تھی، وہ والی ڈیٹ نہیں یار، آپ لوگ نا بس بہت خطرناک لوگ، وہ آپ کے سامنے بولتے ہوئے بھی مجھے 10 بار سوچنا پڑتا ہے۔ 14 فروری اب آ گئی تھی کوئنسیڈنٹلی، تو وہ ڈیٹ دی انہوں نے، وہ دوسری ڈیٹ نہیں تھی۔ تو اس وقت انہوں نے ڈیٹ دینی تھی اس چیز کے اوپر کہ میں آپ کے آستانے پر آ رہا ہوں اور آ کر بات کرنے لگا ہوں، اور میں نے آپ کے سامنے یہ چیز رکھنی ہے کہ جناب یہ ٹیٹو پارٹی اور یہ چپ چپ جو آپ نے پھو پھو مار کر جو یہ بدبودار پھونکے مار رہے ہیں، ان بدبودار پھونکوں کا میں نے پول کھولنا ہے۔ یہ انہوں نے معاملہ رکھا، ٹھیک ہے۔ نیچے ایک بھائی کہہ رہا ہے 300 سے چھپ کریں تو 3,500 ہو جاتا ہے۔ ہاں یہ وہی ہے، چھپ، یہ وہی والی چیز ہے۔ اچھا، اس نے کہا میں آ کر یہ کروں گا۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اقرار الحسن کے پروگرام سر عام نامی جس نے دیکھے ہیں نا، وہ بندہ تو کرسٹل کلیئر اس چیز پر ہوگا کہ 14 فروری 2024 تو کیا، یہ 31 فروری 2017 میں بھی حق خطیب شہنشاہ صاحب ان کو اپنی درگاہ بلاوڑا شریف کے اندر آنے نہیں دیں گے۔ یہ میں نے اپنے مائنڈ میں بنایا ہوا تھا، مگر ٹوٹلی کمپلیٹلی ان ایکسپیکٹڈ اقرار الحسن صاحب گئے ہیں، انہوں نے بڑے خوبصورت طریقے سے مہمانوں کی طرح ان کو اندر بٹھایا ہے، گپ شپ کی ہے، اور اس کے بعد جو بھی تماشا کرنا تھا کیا ہے۔ وہ تو بعد میں آپ نے دیکھ لیا ابھی ویڈیو کے اندر، جو بھی تماشا ہوا، شور شرابہ ہوا، مگر کم از کم اس نے انٹر کر کے چائے پانی پوچھا، مہمانوں کی طرح بٹھایا اقرار الحسن کو۔ میں سوچ رہا تھا نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، اقبال کہا کرتے تھے۔ تو حق خطیب صاحب اس معاملے کے اندر تو بہتوں سے بہتر نکلے کہ جو آنے کی دعوت تو دیتے ہیں مگر دروازے سے ہی واپس بھیج دیتے ہیں، پھر چاہے کوئی کراچی سے آئے یا اسلام آباد سے یا لاہور سے۔ اب یہ لاہور والا میں نے جو کہا ہے وہ کچھ ہمارے اپنے ہیں، نام نہیں لیتا میں کیونکہ مقصد ہے مسئلہ سمجھانا۔ میں یہ کہنے لگا ہوں کہ حق خطیب نے کم از کم مہمان کے طور پر ایکسپٹ کیا ہے، ہاں دروازے کھلے ہیں، آنٹی پولیس بلا لے گی، آنٹی پولیس بلا لے گی، وہ والا چکر نہیں کیا، بلکہ پولیس ادھر سے آئی ہوئی تھی۔ خیر بہرحال پولیس کا ہونا ضروری ہے، مگر آنٹی کم بخت 12 بجے کے بعد بلا لیتی ہے نا، دقت یہ ہے بھئی کاروائی شروع ہی 12 بجے کے بعد ہوتی ہے۔ تو بہرحال میں کسی کا نام نہیں لے رہا بھائی، نام کوئی نہ لے نیچے، ہاں آپ کی مہربانی، تمہاری یار خدا خوف کرو، مجھ پہ بھی کسی پارٹی کا فتویٰ لگوانا ہے یار، کسی پہ تھانوی رسول اللہ کا فتویٰ لگ رہا ہے، کسی پہ چشتی کا لگ رہا ہے، میرے اوپر بھی لگواؤ گے کیا؟ تمہاری یہ 2 ہاتھ جڑے ہوئے ہیں، تمہاری مہربانی، مجھ پہ نہ کو فتویٰ لگوانا ہے میں بڑا ڈرپوک آدمی ہوں، آپ کی مہربانی یار، میری کوئی پارٹی شارٹی نہیں ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ حق خطیب صاحب نے انٹری کروا دی۔ اب جو تماشا لگا ہے وہ تماشا بڑا خطرناک لگ گیا۔ اتنا تو میں جانتا ہوں کہ حق خطیب کے سامنے بیٹھنے کا کچھ معاملہ یہی ہونا تھا، یہ تو حقیقت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی ایک مولانا صاحب نے، جن کا نام ناصر مدنی صاحب ہے، جانو آئی ایم ان مسجد، ٹھیک ہے جی، وہ والی سرکار، تو ناصر مدنی صاحب پہلے ایک بار، اس کے بعد ان کو بازو جھیلنا پڑا تھا، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے پریس کانفرنس کرنی پڑی، اور دیوار کی طرف منہ کر کر قمیض اٹھا کر کیمرے میں زوم کر کر دکھانا پڑا کہ سر ادھر بھی مارا ہے، سر ادھر بھی مارا ہے، اور وہاں مارا ہے جہاں جہاں ہم دکھا نہیں سکتے۔ وہ تو بچارا پھر جا کے لوگوں نے تعزیت بھی کی، ٹھیک ہے جی۔ اب اقرار الحسن جو ہے یہ جرنلسٹ ہے، میں حقیقی معنوں کے اندر سمجھتا ہوں کہ اقرار الحسن نے بڑا دلیری کے ساتھ
صرف کیمرے پر بیٹھ کر نہیں میری طرح، صرف اپنے کمرے کے اندر بیٹھ کر نہیں میری طرح، صرف اپنے چینل پر بیٹھ کر نہیں میری طرح، صرف اپنے اسٹوڈنٹس کو آگے بٹھا کر نہیں میری طرح، صرف پلانٹ ارتھ کے اوپر ٹیبل پر ہاتھ مار کر میری طرح نہیں، بلکہ اقرار الحسن نے جنرلی میدان کے اندر اتر کر آج کے ان پاکھنڈیوں کو للکارا ہے، اور للکار کر واقعی سید زادہ ہونے کا حق ادا کر دیا ہے۔ اگر تو وہ ہے بھی کلیم ہی ہے نا، کلیم کر رہے ہیں تو ہم مانتے ہیں، آنر کرتے ہیں۔ نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، تو اقرار الحسن صاحب تو میدان کے اندر نکلے ہیں۔ اب باقی جو کبھی کسی کے سامنے بیٹھے ہی نہیں، کبھی کسی کے منہ لگے ہی نہیں، کبھی کسی سے کچھ کہا سنا ہی نہیں، وہ اگر دوسروں سے گلا کریں گے تو چے مانا دارت۔ تو بہرحال یہ بڑی کام کی بات ہے کہ اقرار الحسن کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ دلیر ماں کا بچہ ہے وہ، ماشاءاللہ، زندہ باد اقرار الحسن صاحب۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر۔ ایک کتاب ہے، میں ریکمینڈ کرنا چاہتا ہوں، ابن تیمیہ، لاکھ اختلاف آپ کریں، ان کا نام کسی وجہ سے دے رہا ہوں۔ ابن تیمیہ جو کہ 728 کے متوفا ہیں، ان کی ایک کتاب ہے الفرقان بین اولیاء الرحمن والشیطان، ٹھیک ہے جی، یہ ان کی کتاب ہے، عربی میں ہے، غالباً میرے خیال سے تصوف کے نام سے شاید اردو کے اندر ہے، مگر میں غلط نہیں، یا پھر شاید اسی نام سے ہے، اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان، اس میں فرق۔ بڑی پیاری کتاب ہے، بہت پیاری کتاب ہے، آپ لاکھ اختلاف کریں مگر اس کتاب یعنی موضوع اتنا منفرد ہے، اتنی خوبصورت گفتگو کی ہے ابن تیمیہ نے نالج کے اعتبار سے، تو پڑھنے والی کتاب ہے۔ میں نے قریباً کچھ 4-5 سال پہلے یہ میری نظر سے کتاب آئی تھی، جب ڈاماڈول تھا میں، تو اس وقت یہ کتاب آئی، کیونکہ وہ ڈاماڈول جب آپ ہوتے ہو تو آپ کریٹیکلی چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہو، تو یہ کریٹیکل انالیسز ہے تصوف کے نام پر جاری کیے ہوئے کچھ شیطانی پاکھنڈوں کو کریٹیکلی انالیسس کیا گیا۔ ابن تیمیہ کا نام اس لیے لیا ہے کہ ابن تیمیہ کو صوفیوں کے قبرستان میں دفن کیا گیا ہے، شام کے اندر۔ نمبر 1 ایک یہ وجہ تھی۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ ابن تیمیہ نے مکارم الاخلاق نامی کتاب لکھ کر تصوف کا پازیٹیو امیج بھی پیش کیا ہے۔ اسی طریقے سے ابن تیمیہ نے مجموعہ فتاوی کے اندر ایک پورا والیوم ہے تصوف کے نام سے، بلکہ میرے خیال سے 1.5 والیوم ہے، ہاں، تو وہ بھی پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ نمبر 3۔ نمبر 4، ابن تیمیہ کے شاگرد ابن قیم الجوزیہ، ابن قیم الجوزیہ، ان کی کتاب ہے مدارج السالکین بھی ہے، کتاب الروح بھی ہے، اور میرے خیال سے شاید اگر میں اغاثۃ اللحان یا لفحان اس طرح کر کے کچھ نام ہے اس کا، مجھے بھول رہا ہے، وہ بھی ان کی کتاب ہے، میرے پاس پڑی ہوگی، شاید میں نے فولڈر میں رکھی ہوگی کہیں کتاب، ٹھہریں ذرا، اس کا نام نہ میں غلط لوں نا، اگر میرے پاس کدھر گیا، چلو وہ فولڈر مجھے نکالنا ہے، ابن قیم ہدایت الحیاری، میرے خیال سے دوسرے فولڈر میں ہے، بہرحال یہ اس طرح کی کوئی کتاب ان کا نام ہے۔ خیر، جو میں نے بتا دیا وہی کافی ہیں، اگر کسی نے پڑھنی ہو ضرور پڑھے۔ اب جو میں بات رکھنے لگا تھا وہ یہ ہے کہ جیسے سعدی کا شعر میں نے آپ کے سامنے پڑھا کہ محال سعدی کے راہ صفا تواں رفت جز در پہ مصطفیٰ، یہ اس بات کا نقشہ کھینچتا ہے سعدی کا شعر کہ تصوف کے رستے میں اگر آپ نے جانا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے آپ نکل نہیں سکتے،